जी, मैं फ़ैल मलिक। आज का मौज़ू है कि पाकिस्तान को इसकी बुनियादों को कौन खोखला कर रहा है और हमसे क्या गलती हो चुकी और अब हम मज़ीद कौन सी गलतियाँ किए जा रहे हैं और बिल्कुल रुकने का नाम नहीं ले रहे। ये हमारा आज का मौज़ू है। पाकिस्तान जो है ये एक बहुत खूबसूरत और साफ़ और शफ़ाफ़ लोगों का मुल्क है। अगर आप इसमें जो है वो इसके इलाके देखें तो आपको हर तरह की खूबसूरती और हर तरह के मनाज़िर नज़र आएँगे। लेकिन अगर आप लोगों को देखें तो मार्केट्स में ऐसे पता चलता है जैसे कोई भेड़ बकरी के अंदाज में लोग जमा किए जाते हैं, उनकी कोई ट्रेनिंग नहीं है। तो आखिर हम कहाँ पर क्या गलती कर चुके हैं? फिर हमें जो है वो ये बताने की कोशिश की जाती है कि जी अवाम को कुछ पता नहीं है, सब कुछ उन लोगों को पता है जो हुकूमत कर रहे हैं। अगर आप उनसे ये सवाल करें कि ये देखें दूसरे ममालिक के पानी कितने साफ़ हैं और यहाँ के लोगों की ज़िंदगी कितनी आला है, तो उस पर जो है उनके पास कोई जवाब नहीं हो सकता कि वो ये बता दें कि हमारे मुल्क में ये पानी और इस तरह की यानी शहर गलियाँ कस्बे देहात वो साफ़ क्यों नहीं, क्योंकि वो 5 स्टार प्लेसेस पर रहते हैं और उनको ये अंदाज़ा नहीं होता कि मुल्क के अंदर जो है वो क्या ख़राबी है। इसके साथ ही हमारे मुल्क में हर वक्त किसी न किसी ने किसी दूसरे पर कोई इल्ज़ाम तराशी का मुकदमा कायम किया होता है। जैसे अदालतों में कहते हैं कि फ़लाँ बनाम फ़लाँ, तो हमारे मुल्क में ये एक पुरानी तारीख़ है कि एक दूसरे पर इल्ज़ाम तराशी और एक दूसरे पर बहतान जो है वो लगाए जाते हैं। ना कोई गवाही होती है, ना ही कोई उसकी सफाई देता है और ना ही उसकी कोई डॉक्यूमेंट्री एविडेंस होती है। और ये सब कुछ जो है वो एक दूसरे पर इल्ज़ाम की शक्ल में न्यूज़ रिपोर्ट के तौर पर आवाम तक पहुँचाया जाता है और एक दूसरे पर कीचड़ उछाला जाता है। आइए देखते हैं कि इन ख़बरों की बुनियाद पर लोग क्या नताइज निकालते हैं, यानी हमारे से जो बाहर की दुनिया, दूसरे ममालिक हमारे बारे में क्या सोचते हैं और हम जो है वो खुद किस तरीके से इसके नताइज अखज़ करते हैं। लेकिन एक चीज़ का हमें ख्याल रखना चाहिए कि जो नताइज बाहर के ममालिक के लोगों ने हमारे बारे में निकाले हैं और जिन नामों से वो हमें बुलाते हैं और जो वो हमारे बारे में कहते हैं, उसकी एक मिसाल जो है वो मिस्टर नेचर की वो स्टेटमेंट है जो उसने 9/11 के फ़ौरन बाद दी थी कि पाकिस्तानी वो लोग हैं जो डॉलर के एवज़ अपनी माँ को भी बेच देंगे। तो यानी हमें इस हद तक जो है वो नीचे गिरा दिया गया है और ये किसकी बदौलत हुआ है, क्योंकि आवाम जो है वो बेहिस हो चुकी है। तो हमारे तजज़िये और हमारे जो एनालिसिस हैं वो प्रैक्टिकली उस तरह से शदीद और यानी सख्त नहीं है जितने के बाहर की दुनिया जो है वो हमारे बारे में रखती है। लेकिन हमें ये सब बताया जाता है कि बाहर सब सही है, क्योंकि जो लोग ये हमें बता रहे होते हैं वो बुनियादी तौर पर अपने यानी उनके अंदर बेशर्मी आखिरी हद तक पहुंची होती है और वो सिर्फ दौलत समेटने के चक्कर में होते हैं। उनको एनालिसिस से या तजज़ियों से उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन फिर भी हम देखते हैं कि हमारी क्या सूरत हाल रही है और फिर हम किस तरह से मुल्क की तबाही का बायस बन रहे हैं। तो आएँ आगे देखते हैं। सबसे पहले हमारे पास जो है वो एक ख़बर आई तकरीबन 32 साल पहले। ये हमारे जो हैं वो नवाज़ शरीफ साहब, उन्होंने ये स्टोरी शुरू की। उनके एक दोस्त सैफ रहमान, तो उन्होंने इनके बारे में जो है वो गुफ्तगू फरमाना शुरू की कि आसिफ अली ज़रदारी जो है वो मुल्क से बहुत पैसे जो है वो लेके तो बाहर दूसरी दुनिया यानी बाहर के ममालिक में दौलत लेके फ़रार हो गए। तो वो उन्होंने कुछ इतनी ज़्यादा जो है वो तवातर से कहा कि लोगों ने जो है वो उस पर यकीन करना भी शुरू कर दिया। साथ में इन मौसूफ़ ने और भी कई तरह के स्पाइसेस और मिर्च मसाले लगा के इसको तक़वियत दी। तो आखिर पर जो है वो इन साहब को ये कहा जाने लगा कि ये तो लुटेरे हैं, इन्होंने तो कौमी वसाइल को लूटा और मनी लॉन्ड्रिंग की है। तो ये हमारे पास पहली स्टोरी पहुंची, लेकिन न्यूज़ की शक्ल में पहुंची, क्योंकि जो जस्टिस अब्दुल कयूम साहब थे उनको वही इंसाफ के दावेदार यानी सैफ रहमान जो हैं और साथ उनके शहबाज शरीफ साहब ये फ़ोन करते हुए पाएंगे कि ये जो है ना वो इनको आपने छोड़ना नहीं है जरदारी एंड फैमिली को, क्योंकि इनको अगर आपने छोड़ दिया तो फिर हम हुकूमत कैसे कर सकेंगे। ये सारी हमारे पास रिपोर्ट्स पहुंची, लेकिन ये जो गुफ्तगू मैंने अभी आपसे की ये हमें उसकी ऑडियो रिकॉर्डिंग जो है वो सुनाएगी। फिर जब वो कोर्ट में पेश हुई तो कोर्ट ने जो है केस ही आलमोस्ट जो है वो ख़त्म करके दोबारा से यानी कि नीचे लोअर कोर्ट्स को भेज दिया। फिर एक और ख़बर जो है वो हमारे पास आई और ये ख़बर जो है वो रिसेंट पास्ट में आई, यानी आज से कुछ साल पहले,
جب نواز شریف کی حکومت تھی، تو ان کے خلاف جو ہے وہ یہ خبریں روزانہ گردش کرنے لگی کہ موصوف جو ہیں وہ پہنچ گئے ہیں، اور انہوں نے کیا کیا ہے، انہوں نے وزارت عظمیٰ سنبھال لی ہے، کیونکہ یہ سعودی عرب سے آئے تھے تو وہاں سے یہ پاکستان پہنچے، اور ان کو اگلے ٹرم میں وزارت عظمیٰ مل گئی۔ پھر ان کے بارے میں کہا جانے لگا کہ یہ لٹارے یعنی یہ لٹیرے ہیں، انہوں نے قومی وسائل کو لوٹ لیا اور انہوں نے منی لانڈرنگ کیا، یعنی جو انہوں نے باتیں کی تھیں وہ اب ان پر ویسے ہی آ گئی بغیر کسی تبدیلی کے، تو ان کو بہت مشکل پیش آئی۔ تو یہ جی ٹی روڈ پر چڑھ گئے اور انہوں نے کہا مجھے کیوں نکالا۔ پھر اس کی اگلی داستان میں ہمارے پر آسمان ہی سارا سرخ ہو گیا، اور ہر طرف جو ہے وہ ایک طوفان کا عالم تھا، اور اس میں جو ہے وہ ایک چہرہ نمودار ہو گیا، اور اس چہرے نے ہمارے یقین کو آل ٹوگیدر جو ہے وہ ہلا کے رکھ دیا۔ جب ان صاحب کی سٹوریاں ہمارے سامنے ہیں کہ جی انہوں نے اور ان کے فیملی کے لوگوں نے کتنی دولت بنائی، اور یہ اس وقت بنائی جب ان کے پاس بہت سارا اختیار تھا، اور پھر انہوں نے کیا کیا، انہوں نے پھر جو ہے وہ جو رپورٹس آئی ہمارے پاس کہ یہ اتنے لٹیرے ہیں اور اتنی منی لانڈرنگ انہوں نے کی ہے کہ یہ آسٹریلیا میں جا کے انہوں نے ایک جزیرے ہی خرید لیا، اور وہاں پر جو ہے یہ کنگ کی طرح جو ہے وہ لائف گزار رہے ہیں۔ تو یہ ہمارے پاس خبریں پہنچتی ہیں، لیکن ابھی ہماری جو پاکستان کی درد کی تاریخ ہے وہ ابھی ختم نہیں ہوتی ہے۔ پھر کیا ہوتا ہے، پھر یہ خوبصورت منظر آپ دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ ہمیں اس منظر کا متلاشی کون نظر آیا۔ اب اتنی خوبصورت جو ہے وہ سڑکیں ہوں اور اتنے صاف شفاف جو ہے وہ علاقے ہوں، اور رات کا ایسا منظر ہو اور اس میں اتنی خوبصورتی نظر آ رہی ہو، تو کون کافر جو ہے وہ یہ نہیں چاہے گا کہ وہ ہر طرح کی دولت سمیٹ کے یہاں پہنچ جائے، کیونکہ دل تو للچا جاتا ہے نا انسان کا۔ تو ابھی آپ اس کو دیکھیے کہ یہ اتنی خوبصورتی جو ہے وہ کن صاحب نے ایسا کیا کہ وہ یہاں پر انہوں نے تحفے تحائف وصول کر لیے۔ تو وہ ہمارے پاس یہ صاحب تھے جنہوں نے کہا فرسٹ پاکستان، لیکن ان کے بارے میں جو سٹوریاں ہیں وہ صاحب ذرا وہ رپورٹس ہی تھیں، کچھ تو انہوں نے اپنی کتاب میں بھی جو ہے اس کا ذکر کر لیا۔ تو لوگوں نے کہا کہ جی یہ لٹیرے ہیں، یعنی رپورٹس میں یہ آئے انہوں نے قومی وسائل کو لوٹا ہے، اور انہوں نے اپنی کتاب میں بھی یہ جو ہے لوگوں کو یعنی اریسٹ کر کے امریکیوں کے آگے بیچنے کا اور ڈالر وصول کرنے کا انہوں نے خود اعتراف بھی کیا ہوا۔ پھر انہوں نے سعودی عرب کے بادشاہ سے برطانیہ میں بہت مہنگا یعنی رہائش جو ہے اس کو لینے کا بھی اعتراف انہوں نے خود کیا ہوا ہے، اور متحدہ عرب امارات کے حکمرانوں سے بھی انہوں نے لاکھوں ڈالر جو ہے وصول کیے، لیکن انہوں نے ساتھ یہ بھی فرمایا کہ جی میرے پاس اتنے جو ملین آف ڈالرز اینڈ پاؤنڈز ہیں وہ تو میں نے اپنے لیکچرز دے کر کمائے ہیں۔ تو بہرحال یہ رپورٹس ہمارے پاس پہنچی۔ اب یہ ہم کیسے کہیں کہ سعودی بادشاہ جو ہیں وہ ان کے یعنی تایا ہیں یا تایا کے بیٹے ہیں جنہوں نے ان کو تحفہ دے دیا، یا دوسرے جو امارات میں ہیں وہ ان کو لاکھوں ڈالر دیتے ہیں کیونکہ وہ بھی ان کے سگے بھائی ہیں۔ کچھ نہ کچھ تو انہوں نے ایسا کیا ہوگا نا جس کے جو ہے وہ ان کو اس طرح کی دولتوں سے نوازا گیا۔ پھر ہماری داستان ابھی وہاں ختم نہیں ہوتی ہے، پھر کون نہ اس خوبصورتی اور صفائی پر جو ہے وہ دل و جان سے منی لانڈرنگ کے لیے تیار ہو جائے، کیونکہ یہاں پہ رہنا اور یہاں پہ جو ہے وہ زندگی گزارنا اور اپنی تمام چیزیں سیٹل کرنا اس کے لیے خواہش تو رکھتے ہیں۔ تو پھر یہ سٹوری ہمارے پاس جو ہے وہ ان صاحب کی آ گئی، اور ابھی ریسنٹ ڈیز میں آئی کہ انہوں نے جو ہے وہ بہت دولت سمیٹی ہے، اور ان کی اہلیہ نے اور ان کے بچوں نے یہاں پر جائیدادیں خریدی۔ تو اب اس لائف کو بھی آپ جو ہے نا وہ تھوڑی اس نگاہ سے دیکھیے کہ یہاں کیا ہے۔ اب یہ راجہ افزار کا رش تو ہے نہیں، نہ دھواں ہے نہ مٹی ہے، تو پھر کیا ہوا، ان کی سٹوریاں جو ہے وہ زبانیں زد عام ہو گئیں کہ جنرل عاصم سلیم باجوہ صاحب جو ہیں وہ ایک لوٹ مار ہیں، کیونکہ انہوں نے قومی وسائل کو لوٹا اور منی لانڈرنگ کی، اور ان کی اہلیہ نے متحدہ عرب امارات، کینیڈا اور امریکہ میں کمپنیاں بنائیں، اور ان کے بیٹوں نے امریکہ میں لاکھوں ڈالر کی جائیدادیں خریدیں۔
اب یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ جو ہے تلاشی نہیں دے رہا بندہ. تو بھائی یہ مطالبات تو شروع ہو گئے ہیں جن پر پہلے الزام لگائے گئے تھے، یعنی نواز شریف اور آصف زرداری پہ. اب وہ تو پبلکلی آگے کہتے ہیں کہ جی ان کی تحقیقات کی جائیں، اور اگر انہوں نے ایسا کیا ہے تو ان کے خلاف یعنی سزا کا عمل جو ہے وہ اختیار کیا جائے. اب صورتحال یہ ہے کہ یعنی بہت گمبھیرتا ہے اس میں. تو گمبھیرتا اس لیے ہے کہ ہم بصیرت معاشرہ اس چیز پر کبھی غور نہیں کرتے ہیں کہ ہمارے ذاتی عمل سے یا ہمارے ذاتی فعل سے ملک کے اوپر کیا اثرات پڑیں گے. تو اب یہ ساری داستان دیکھ کے اور سن کے، یعنی جو خبریں ہم تک پہنچی اس سے پتہ چلتا ہے کہ آصف علی زرداری اور نواز شریف تو بہت سادہ سے اور معصوم سے لوگ ہیں. اصل جو کہانی ہے، یعنی مجرم وہ دیوار کے دوسری طرف کھڑے ہیں. تو جو پہلے سفید تھے اب وہ کالے ہونے شروع ہو گئے ہیں. تو جو کالے ہیں ان کے پاس آلریڈی اتنی گندگی جو ہے وہ جمع کر دی گئی ہے کہ وہ اب صاف ذرا سفید تو ہو نہیں سکتے ہیں، کیونکہ جو خلق خدا ایک دفعہ امیج بنا لیتی ہے اس کو تبدیل کرنا تو بہت مشکل ہوتا ہے. تو یہ تو ہمارا ایک یعنی رپورٹس اور ایک تجزیہ ہے، لیکن کہانی ابھی مزید اس سے آگے بھی چلتی ہے. پھر یہ صاحب ہیں، ان کے بارے میں کہا گیا کہ یہ تو منتخب بھی نہیں ہوئے، یہ تو اسٹیبلشمنٹ کے ایجنٹ ہیں. اور پھر جب ان کی یہ کہانیاں مشہور ہو رہی تھیں تو پھر ساتھ میں جو ہے انہوں نے اپنی آدھی سے زیادہ کابینہ جو ہے ان لوگوں کی رکھ لی جو کہ باہر سے بریف کیس لے کر آئے تھے. لوگ کہتے ہیں کہ جو ہی حکومت ختم ہوگی تو وہی اپنا بریف کیس اٹھائیں گے اور ملک سے باہر چلے جائیں گے. تو آخر وہ کن کن نمائندے ہیں، کن کے کہنے پر ان کو رکھا گیا اور کیوں رکھا گیا، اور اس میں کمپرومائزز اتنے کیوں کیے گئے. یہ تو وہ تھے جو کہتے تھے ہم تو کمپرومائز نہیں کریں گے، تو انہوں نے سب سے پہلے سب سے زیادہ کمپرومائز کر لیے. تو پریکٹیکلی ہم نے اپنے آپ کو اور اپنے ملک کو مزید بدنام کرنے کے قصے اور واقعات جو ہیں وہ رکھے. پھر اس کے بعد ہمارے ساتھ کیا ہوا، ہمارے بارے میں یہ پوری دنیا میں مشہور ہو گیا کہ پاکستانی گدھے کھاتے ہیں. یہاں کے لوگ ایک خاص شہر کے لوگوں کو تو باقاعدہ مخاطب کر کے کہتے ہیں وہ تم لوگ تو کھوتے کھاتے ہو، وہ یہ جی کھوتے کھانے والے ہیں. پھر ساتھ میں انہیں کہتی ہیں کہ تم کھوتے کھاتے ہو، تمہاری عقل کیسے کام کر سکتی ہے، کیونکہ تمہاری عقل ہوتی تو تم کھوتے کیوں کھاتے. یعنی ہم خود اپنے ہم وطنوں کو اس قدر ڈیگریڈ کر رہے ہیں کہ دوسرے ممالک میں اور دوسری اقوام میں ہماری کوئی عزت نہیں ہے. پھر ساتھ میں یہ بھی کہا گیا کہ پاکستانی جو ہیں وہ جو ان کے ہاں اتنے زیادہ آوارہ کتے ہوتے ہیں ان کو پکڑتے ہیں اور پکڑ کے چین جو ہے نا وہ ایکسپورٹ کر دیتے ہیں. تو یہ بھی ہمارے پاس رپورٹس پہنچ گئی. اب یہ ساری جو ہے وہ پاکستان کی بدنامی کا باعث ہے. اب اس کا نتیجہ کچھ تو نکلنا ہے. اب نتیجے میں کیا ہے یہ ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے. تو کیا ہوا، سیاستدان جو ہیں وہ بدنام ہو چکے ہیں. نواز شریف نے سب سے پہلے آصف علی زرداری کو بدنام کیا، اور یہ اس وقت کیا جب وہ اسٹیبلشمنٹ کا حصہ تھے، جب انہوں نے آئی جے آئی بنائی اور جس کو جنرل حمید گل صاحب کہتے رہے کہ جی میں نے بنائی ہے مجھے عدالت بلا لیں. تو پریکٹیکلی یہ ہم نے آغاز کر دیا. پھر جب نواز شریف جو ہیں وہ 2013 میں وزیر اعظم بنے تو ان کے خلاف طوفان بدتمیزی جو ہے وہ شروع ہو گئے. تو الٹیمیٹلی اسٹیبلشمنٹ نے نواز شریف کو بدنام کر دیا. پھر کیا ہوا، پھر ہمارے ایک چیف جسٹس صاحب تھے جو پرویز مشرف کے خلاف سڑکوں پر تھے جب ابھی الیکشن نہیں ہوئے تھے. تو جو ہی وہ بحال ہو گئے تو بحال ہونے کے بعد جن کو جنرل کیانی نے بحال کیا باوجود اس کے کہ پولیٹیکل گورنمنٹ تھی، کیونکہ پیپلز پارٹی ان کو بحال نہیں کرنا چاہتی تھی لیکن ان کو بحال کیا گیا. تو اینی ویز پھر وہ کیا کرتے تھے، وہ جسٹس افتخار چودھری صاحب جو ہیں وہ دل میں تو اندر جسٹس پارٹی بنانے کے چکر میں تھے کیونکہ وہ طیب اردگان کی محبت میں فریفتہ تھے، لیکن اب کیونکہ وہ چیف جسٹس رہنا چاہتے تھے، وہ نوکری نہیں چھوڑنا چاہتے تھے، لہٰذا انہوں نے کیا کیا، وہ روزانہ عدالت لگاتے تھے اور حکومت کو لائن حاضر کیے رکھتے تھے اور دوسروں کے ساتھ مل کر ایسا گٹھ جوڑ کیا ہوا تھا کہ حکومت کو کام ہی نہیں کرنے دیا. تو ہماری بدنامی جو ہے وہ صرف یہ نہیں ہے کہ ہم ایک یا دو لوگوں نے کی ہے، بلکہ مل جل کے تمام لوگوں نے ملک کو بدنام کیا ہے، کسی انڈیویجول کو بدنام نہیں کیا. انڈیویجول تو جو ہے وہ فیس کر کے گزر جاتا ہے، لیکن ملک نے رہنا ہوتا ہے اور ملک کی جو بدنامی ہوتی ہے
वो कई नस्लों तक चलती है। अब हम फिर यहाँ पहुँचते हैं और देखते हैं कि यानी यहाँ अमेरिका में इन मौसूफ़ की दौलत जैसे पहुँची, तो ये कहते हैं कि जी मुझे तो इस चीज़ का अंदाज़ा ही नहीं है कि कैसे पहुँची, क्योंकि ऐसा कुछ हुआ ही नहीं है, मैंने तो ऐसा कुछ नहीं किया है। और अगर जिनके पास है वो उन्होंने खुद से कमाई है। तो जो खुद से कमाने वाले हैं वो उससे पहले तो नहीं कमा पा रहे थे जब ये आला ओहदे पर नहीं पहुँचे थे। तो इनके बकौल तो यही हुआ, तो क्या पता जो लेके गए हैं दौलत, उन्होंने कहा कि इनका मुंह तो दूसरी तरफ है, तो पीछे से दौलत समेट के तो पतली गली से निकल जाते हैं। तो उन्होंने मेरे ख्याल में ऐसे ही किया, उन्होंने कारों बसों और दूसरी चीज़ों में सामान भरा और इनके जो है ना वो बैग थी, तो बस वो यहाँ से निकल खड़े हुए। अब इनके खिलाफ जो है वो इंक्वायरी का होना बहुत ज़रूरी है। अगर वो इंक्वायरी नहीं होती है, क्योंकि अभी तक ना तो वज़ीर-ए-आज़म साहब बोले हैं, ना नैब बोला है, ना इनका अपना इदारा बोला है जो हमेशा कहता है जी हम तो खुद एहतसाब करते हैं, ना ही जो है वो हमें सुप्रीम कोर्ट से कोई आवाज़ आई। तो अगर जो है वो एस्टेब्लिशमेंट बदनाम हो जाए तो फिर कुछ नहीं रहता, क्योंकि अगर सियासी क़यादतें बदनाम होती हैं तो मुल्क फिर से तरक्की कर लेते हैं, वो फिर से उठ जाते हैं, क्योंकि वो अफराद होते हैं। और सियासी क़यादत के ख़राब होने से मुल्क को उस तरह से नुकसान नहीं पहुँचता। लेकिन अगर एस्टेब्लिशमेंट जो है वो बदनाम हो जाए, क्योंकि वो रियासत की यानी एग्जिस्टेंस की अमीन होती है, अगर जो है एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर ये सारे क्वेश्चन आ जाएं और वहाँ पर कोई शफाफ इंक्वायरी हो के लोगों को सज़ा ना दी जाए, तो कौम का और मुल्क का वजूद जो है वो ख़तरे में पड़ जाता है। तो हम ये तवक्को करते हैं कि इतने सेंसिटिव यानी इदारे की तरफ से इस मामले के ऊपर बाकायदा इंक्वायरी की जाएगी और आवाम को सेटिस्फाई किया जाएगा। अगर आवाम को सेटिस्फाई नहीं किया जाएगा तो इसके बहुत दूरस जो है वो शदीद मुल्क के लिए ख़तरात होंगे। क़यादतों के ऊपर तो लोगों ने कंप्रोमाइज़ कर लिया, लेकिन इस चीज़ के ऊपर जो है वो कंप्रोमाइज़ करना शायद लोगों के लिए मुमकिन नहीं है। आप आगे बढ़िए और मुल्क और कौम को अगर महफूज कर सकते हैं तो कर लीजिए, वरना जिन कौमों ने अपने आप को महफूज नहीं किया वो इराक़ में चित्तर खा रही हैं या अफ़गानिस्तान में पिछले 50 साल से वो घर से बेघर हैं। तो कौम को बचाने के लिए और मुल्क की इमेज को बचाने के लिए और लोगों को यकीन दिलाने के लिए कि उनके आसपास जो हैं कुछ लोग ऐसे हैं जो कि उनके फ्यूचर और उनकी ज़िंदगियों के बारे में बहुत मुतफ़क्किर हैं, तो इस पर काम कीजिए अगर आप कर सकते हैं। तो अगले किसी मौजू के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए खुदा हाफ़िज़।